वेलकम बैक नाजरीन। मुस्कुराती सुबह में एक बार फिर खुश आमदीद। नाजरीन, ब्रेक पर जाने से पहले कहा था नए सेगमेंट का आगाज़ करूंगी और वो नया सेगमेंट जो है वो आपकी फेवरेट पर्सनालिटी हमारे साथ मौजूद है, अलहाज दीन मोहम्मद साहब हमारे साथ मौजूद हैं। जैसे कि हमने कल भी बहुत सारी दीगर मौज़ूआत पर बात की थी, दीगर बीमारियों के हवाले से बात की थी कि कौन कौन सी ऐसी बीमारियाँ जो हैं वो एग्जिस्ट करती हैं जिसकी वजह से लोग मायूस हो जाते हैं और अपनी विल पावर को छोड़ देते हैं। विल पावर को लूज़ करना हल नहीं होता, बल्कि उस बीमारी से लड़ना आपका हल है और इस बीमारी के आखिरी हद तक जाना आप लोग की जिम्मेदारी बनती है। क्योंकि अगर आप मायूस हो जाएंगे ज़िंदगी से तो बहुत सारी चीज़ें जो है जो आपसे वाबस्ता भी हैं वो भी आप लोग की ज़िंदगी का पार्ट होती हैं। तो उनको सोच के आप लोग को आगे बढ़ना चाहिए और अपनी ज़िंदगी में बहारें लेकर आनी चाहिए, ज़िंदगी को आगे बढ़ाना चाहिए। ऐसे ही हाजी साहब भी हमें बता रहे होते हैं कि जिस तरीके से बहुत सारे मरीज़ उनके पास आते हैं, वो ज़िंदगी से मायूस हो चुके होते हैं, मेडिकल साइंस की तरफ जाते हैं तो वहाँ पर भी उनको मायूसी का सामना करना पड़ता है। लेकिन जब हाजी साहब के पास आते हैं तो वो अपनी ज़िंदगी में वापस आ रहे होते हैं और खुशी से अपने पैरों पर चलकर वहाँ से जा रहे होते हैं। हाजी साहब, सबसे पहले तो वेलकम करूँगी शो के अंदर आपको। और बहुत सारी ऐसी मौज़ूआत होते हैं जिनके हवाले से हम बात करते हैं, दीगर बीमारियों के बारे में हम बात करते हैं और मैं आपसे बड़े अच्छे अच्छे एक्सपीरियंस सुनती हूँ आपकी लाइफ के हवाले से कि जिस तरीके से क्लिनिक में आपके पास मरीज़ आते हैं, वो इलाज करवाते हैं और अपनी ज़िंदगी की तरफ वापस राग़िब होते हैं। तो बहुत अच्छी बात है, आपको बहुत सारे लोगों की दुआएँ भी लगती हैं इस तरीके से। अच्छा हाजी साहब, अब आज जो मैं मौजू लेकर आई हूँ ना वो थोड़ा सा ऐसा मौजू है कि हर बंदा, मैं देख रही हूँ अमूमन जो यंगस्टर है और जो बड़ी तादाद में जो कहते हैं ना बच्चे भी हैं, वो इस बीमारी का शिकार हो रहे हैं। इसको बीमारी कहा जाए या एक सिचुएशन कहा जाए कि जिसकी वजह से आजकल जिस तरीके का माहौल हुआ हुआ है उसमें माइग्रेन की सूरत हाल बड़ी है जो है ना ऊपर की तरफ जा रही है। माइग्रेन ऐसा है कि जिससे भी पूछो वो कहता है क्या इशू है, माइग्रेन का इशू है। तो माइग्रेन क्यों होता है? आपने वो अच्छी बात की और ये इतना ज़्यादा फैल चुका है कि पहले कभी कभार सुनता था, आज तो हर दूसरा तीसरा बंदा इसी जद में आया हुआ है। ये दिमाग सर का दर्द है और इसमें बहुत शरीर तकलीफ होती है। अक्सरियत ऐसी है जिनको जब तक उल्टी नहीं आती तो उनका दिमाग का दर्द ठीक नहीं होता। उसकी दो वजूहत, एक तो उन्होंने जहन बना लिया कि उल्टी के बगैर सर का दर्द ठीक नहीं होगा। वो बात तयशुदा है कि उनको एक नफसाती मसला है कि जब वो उल्टी करते हैं, उल्टी करने के बाद जाके तो वो समझते हैं अब मैं ठीक हो जाऊँ। दूसरा उल्टी आए ना लेकिन सर का दर्द जो ना वो किसी को 24 घंटे 48 घंटे, किसी को पूरा हफ्ता रहता है। वो जितने भी हाई डोज क्या नाम है दवाइयाँ खा सकते हैं खाते हैं, लेकिन उसका हल नहीं होता है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह पर मुश्किल नहीं कायनात मुश्किल नहीं, हमारे पास आते हैं, दम कराते हैं, दवाइयाँ ले जाते हैं, दवाइयाँ इस्तेमाल करते हैं। अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की मोहब्बत, अल्लाह के प्यार से सारा कुछ ठीक हो रहा होता है और हम खुश हो रहे होते हैं। देखिए दो चीज़ें होती हैं, पेट को सब्र देना जिसको बोलते हैं परहेज। जिसने ये किया तो वो तो बादशाह वक्त है, उसके लिए कोई काम मुश्किल नहीं है। ना सर का दर्द मुश्किल है, ना दिल की बीमारी मुश्किल है, ना आर्थराइटिस मुश्किल है, ना किसी के लिए थायराइड का प्रॉब्लम है, आई सेट का मसला है, उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं क्यों वो उस मसले को हल चाहते हैं। वो कुछ लोग होते हैं जिनको मुँह के मज़े भी चाहिए और बीमारी का हल भी चाहिए, ठीक तो वो भी होते हैं लेकिन उनका टाइम लंबा लग जाता है। मैं सबको ये समझाता हूँ कि देखो मुँह का मज़ा कोई चीज़ नहीं है। ज़िंदगी मज़े की बात करो तो मैं सेहत मिले तो आपकी ज़िंदगी शानदार है, और अगर सिर्फ मुँह का मज़ा लोगे तो ज़िंदगी के मज़े से महरूम लोगे तो कोई हल नहीं है। तो दिमाग के दर्द की यही पोजीशन है कि वो इस कर्ब में होते हैं कि नाउज़ बिल्लाह अस्तग़फिरुल्लाह के वो तड़प रहे होते हैं, बिल्कुल एड़ियाँ रगड़ रहे होते हैं, उनका बुरा हाल होता है। अल्हम्दुलिल्लाह जब मेरे पास आते हैं आके इलाज करवाते हैं और ठीक होते हैं। लेकिन इसमें दो चीज़ें फिर मैं अलग बताऊं, एक वो मरीज़ जिनको ब्लड प्रेशर है उसका इलाज मुख्तलिफ हो जाता है, जिनको ब्लड प्रेशर नहीं है उनका इलाज मुख्तलिफ हो जाता है। उनके लिए आसानी है, ब्लड प्रेशर नहीं तो उनको वो दवा दे सकते हैं जो कि जल्दी काम करती है। जिनको ब्लड प्रेशर है तो उनको वो दवा देते हैं, उसमें 19-20 का फ़र्क पड़ता है, थोड़ा उससे दवाई चेंज होती है ताकि वो अपना बीपी भी कंट्रोल रख सकें, शुगर भी कंट्रोल रख सकें और सर का दर्द भी ख़त्म हो सके। इसके साथ बहुत से लोग देखें जिनको गले में तकलीफ़, आँखों में तकलीफ़, जब सर का दर्द होता है उसकी आँखों में तकलीफ़ होती है, गले में तकलीफ़ होती है, कानों में दर्द होता है। ये हर रोज़ एक नई चीज़ हमारे सामने आ रही होती है। फिर कुछ लोगों ने देखा कि जब उनको दर्द शुरू होता है उनको मोरों की तकलीफ़ हो जाती है कि गर्दन के मोरे, कमर के मोरे, क्या नाम है, पहला दूसरा तीसरा चौथा, उसमें इजाफा हो जाता है। तो ये चीज़ें तकलीफ दे होती है, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह सब काबिल इलाज है। जितने लोग आते हैं, आपके प्रोग्राम में जो हम एक बात कह रहे होते हैं कि हमारे पास आने वाला शख्स कोई भी दवा ऐसी खा के ना जिससे दर्द उसका कम हो, दर्द की हालत में है,
बुखार वाला बुखार की हालत में है तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह का बेहिसाब करम है, बेहिसाब करम है, मेरे पास हंसते मुस्कुराते हुए जाते हैं। ये मेरे लिए सबसे बड़ा इनाम है मेरे रब का कि मेरे पास आने वाला शख्स जो है ना वो अपनी ज़िंदगी में वापस आता है, वो खुशियों के साथ जाता है। कभी कभार ऐसा होता है कि जो उनके दिमाग में चीज़ बैठ जाती है अब मेरा इलाज नहीं है, ये बहुत ज़रूरी नुक्ता बता रहा हूँ आपको। उनके दिमाग में चीज़ हो जाती है कि अब मेरा इलाज ही नहीं है, वो उसी को लेके बैठे होते हैं। जब ऐसा नहीं है, इलाज है। आप अपने रब पे यकीन का अमल रखो। अल्लाह सुब्हाना ताला ने सबकी ज़िंदगी रखी है, लाए रखे है, रोटी रखी है, रोज़ी रखी है, इंशाअल्लाह ताला वो सब ठीक होते हैं। सही है, जैसे कि आपने कहा कि तमाम चीज़ों का इलाज मौजूद है, तो ज़िंदगी से कभी मायूस नहीं होना चाहिए। जैसे कि मैंने प्रोग्राम के स्टार्ट में भी कहा कि ज़िंदगी बहुत खूबसूरत चीज़ है, इसको एंजॉय करना आपका काम है, इसका ख्याल रखना आपका काम है। और साथ हाजी साहब ये भी बात करूँगी कि जिस तरीके से माइग्रेन की तो हमने बात की, और मेडिकल साइंस के अंदर अगर हम देखें तो माइग्रेन का इलाज इतना कोई प्रॉपर नहीं आया। वहाँ पर क्या किया जाता है कि इंजेक्शंस लगा दिए जाते हैं, या तो ड्रिप लगा दी जाती है, या तो एक मेडिसिन दे दी जाती है जो कि पेन किलर की सूरत में आप खा रहे होते हैं, उससे माइग्रेन का इलाज जो है वो किया जाता है। लेकिन उसके बावजूद भी माइग्रेन के अटैक्स पड़ते हैं लोगों को, अटैक्स होने के साथ साथ इतना कोई सिवियर पेन हो जाता है जिसकी वजह से वो अपनी कंडीशन को लूज़ कर रहे होते हैं। तो ऐसे में इलाज के लिए प्रॉपर चीज़ें क्या करनी चाहिए? देखें, सबसे पहली बात है कि आप डॉक्टरी दवाई खाना मना नहीं, हमारे इलाज में आप एलोपैथी की तमाम दवाइयाँ लेके साथ चलो। उसकी कई वजूहत हैं, आपने जो बात की बड़ी अच्छी। मैं आप इसी एक ऐसी वजूहत बताऊं जो कि शायद मेरे ख्याल से बहुत ज़्यादा लोग नहीं जानते हैं। मुझे या आपको ये नहीं पता होता कि मरीज़ को डॉक्टर ने कौन सी दवा दी हुई, और अक्सरियत को जो कॉर्टिज़ोन दी होती है, तो वो इतने आदी हो चुके हैं उसके बगैर उनको आराम नहीं आता। उसके अलावा मेडिकल में कोई दूसरा उनके पास हाल भी नहीं है। एक ही चीज़ है कि उन्होंने कॉर्टिज़ोन दे दी और क्या नाम है, उसके बाद वो तकलीफ कम हुई, दोबारा हो गई। हमारे इलाज में ये तकलीफ एकदम ख़त्म नहीं होती है, लेकिन फौरी तौर पे आप ठीक होते हैं, फिर उसके बाद कम ज़्यादा होते होते ठीक होते जाके एंड हो जाता है। जैसे हमारे काल के पुराने दोनों बच्चे थे, मेरी बीवी थे, जो उसकी हालत थी अगर आप देखते तो आप ही रो पड़ते। इस तकलीफ में वो बच्ची आई थी, लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह आज वो अपनी ज़िंदगी में ठीक है। क्यों? उससे हार्ट प्रॉब्लम थी, पट्टे उसके सिकुड़ रहे थे। आज वो बच्ची अपनी ज़िंदगी में ठीक है। इससे पहले एक दूसरी बच्ची आई थी, मोटरसाइकिल से गिरी थी, मियाँ बीवी दोनों आए थे, जब उसकी बच्ची शरारतें कर रही थी, आपको याद होगा। तो उसका था, उसका भी एक ज़माने से कंधा जो है ना वो ख़राब था, तो काम नहीं करता, उसको डॉक्टर ने ऑपरेशन का था। आज अपनी ज़िंदगी में ठीक है। ये एक मैं आपके सामने जो लोगों को लेके आता हूँ वो हैं जो जिन मेडिकल में नाकाबिल इलाज होते हैं, या नाकाबिल इलाज भी है, तो वो ऐसा सिलसिला होता है कि जो उनको टेम्परेरी फ़ायदा होता है। मतलब वो लोग होते हैं जिनको मेडिकल साइंस जवाब दे देती है और आपकी तरफ वो राग़िब होते हैं, और फिर आप उनका इलाज करते हैं, तो माशाल्लाह अल्लाह के फजलो करम से वो सेहतमंद भी होते हैं। अच्छी ज़िंदगी गुजारते हैं। हाजी साहब, जैसे कि हम बात कर रहे होते हैं कि बहुत सारी ऐसी बीमारियां हैं जो कि मेडिकल साइंस जिसको अप्रूव नहीं करती, और जिसको मेडिकल साइंस कहती है कि ये बीमारियाँ जो हैं वो हमारे पास इसका इलाज ही मुमकिन नहीं है। लेकिन आपके पास मैंने देखा है कि बहुत सारे मरीज़ ऐसे आते हैं जो कि वहाँ से हंसते बसते जाते हैं और अपनी ज़िंदगी की तरफ वापस जो है ना लौट रहे होते हैं। तो ऐसे में सूरत हाल के अंदर आपकी दवाइयों का क्या सिलसिला है, किस तरीके से आप इलाज का प्रोसीजर करते हैं? देखिए, मेरे पास जो काबिल इलाज है या नाकाबिल इलाज है, दोनों आते हैं। लेकिन अक्सरियत, आपकी बात वैसी है, अक्सरियत बहुत ज़्यादा जो मेडिकल में नाकाबिल इलाज होती है, ठीक है ना। सबसे बड़ा एक जुल्म जो है हमारे माशरे में ये है कि बंदा मर रहा है तो उसको जोड़ते हैं कि इस पे जादू किया है, इस पे जिन जादू है, लेकिन दुआ करो कि अल्लाह किसी को ना दिखाए। जिन पे होता है ना, तो उनका जो वो हाशर होता है जो दुनिया महल्ले वाले भी देखे तौबा करते हैं। तो जो आके इलाज करवाते हैं, जो मेडिकल में नाकाबिल इलाज है, जिनको बोलते हैं हमारा कोई इलाज नहीं, जब वो ठीक होने के बाद जाके उनका यकीन बनता है कि हाँ मेरा इलाज था और है, मैं ठीक हुई हूँ। तो जो लोग आके इलाज करवाते हैं अल्लाह पे यकीन का अमल रखते हुए, तो उनकी कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन जो ये समझें कि एक हाथ पाँव छोड़ दें, वो कहते हैं अब मेरा इलाज ही नहीं है, अब मुझे मरना है, तो उनके दिमाग से इसको ठीक करने के लिए, दोबारा उनको अपनी ज़िंदगी में लाने के लिए ये बात तयशुदा होती है कि उनको अपनी ज़िंदगी में आने के लिए समझाना पड़ता है। बहुत सारे यानी ऐसे लोग हैं जो कि जड़ी बूटियों पे उनका यकीन नहीं है, कुरान पाक पे भी यकीन नहीं है। जब कुरान पाक पे यकीन नहीं होता तो वो उनके लिए सारी बात ही बेकार हो जाती है। ये सवाल मैंने आपसे किया था पिछले प्रोग्राम के अंदर कि रूहानियत पे बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं जिनका यकीन नहीं होता, उनके लिए आप क्या कहते हैं? उनका तो यही, देखें, जब आके इलाज करवाते हैं, मैं आते कहते हैं यार मुझे रूहानी में यकीन नहीं, कुरान पे, मैंने कहा मत करो, अपना इलाज करा लो।
اس کے بعد مجھ سے بات کر لینا. جب علاج کرواتے ہیں ان کی تکلیفیں ٹھیک ہوتی ہیں, ٹانگ کا درد, گلے کا درد, کمر کا درد, ناک کا درد, آنکھوں کی, سر کی تکلیفیں جب ختم ہوتی ہیں, جوائنٹس ان کے ٹھیک ہو چکے ہوتے ہیں, میں پوچھتا ہوں کہ اب آپ کی کیا رائے ہے روحانیت کے بارے میں. یار الحمدللہ یہ سچ ہے. دیکھیں پھر بعد میں اچھا حاجی صاحب, میں نے نوٹس کیا ہے کہ بڑا میٹر کرتا ہے یہ جو ہے نا, کہتے ہیں نا کہ یقین, ایمان اور پختہ یقین جو ہوتا ہے نا, کہ آپ کسی چیز پر جب یقین کر لیتے ہیں نا تو وہ کام آپ کے لیے آسان بھی ہو جاتا ہے. جیسے کہ بہت سارے لوگوں کا آپ نے ایکسپیرینس شیئر کیا کہ روحانیت پہ یقین نہیں ہوتا, اور جب میں انہیں کہتا ہوں کہ علاج کرواؤ تو پھر اس کے بعد جو رزلٹ آتے ہیں اس کے بعد ان کا ایمان جو ہے وہ اور یقین جو ہے وہ اور زیادہ مضبوط ہو جاتا ہے. تو یہ بڑی شرط ہوتی ہے کہ آپ اگر کسی چیز پہ یقین رکھتے ہیں نا تو وہ آپ کی طرف جو ہے بہت تیزی سے آپ کی طرف بڑھنے لگتی ہے چیز. قرآن تو لینا کی بات بڑی پیاری, لیکن میں اس کی تھوڑی ڈیٹیل دے دوں آپ کو. وہ کہتے ہیں کہ آپ نے کبھی اپنے والدین سے کسی بزرگ سنا ہوگا یقین کا عمل یا پیر کا عمل. کیا بولتے ہیں, یقین کا عمل یا پیر کا عمل. جب انسان کا یقین کا عمل ہوتا ہے, دیکھیں ہم اللہ پہ یقین کرتے ہیں, کسی نے اللہ کو نہیں دیکھا, لیکن یقین کا عمل ہے کہ ہمارا رب ہے اور ہماری شرک سے قریب ہے, یہ یقین ہے. رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کو دیکھا ہے, بالکل دیکھا, میں نے دیکھا ہے, پیارے نبی کو دیکھا ہے, الحمدللہ کئی بار دیکھا ہے. ٹھیک ہے, میرا یقین ہے, اگر میں نے نہ بھی دیکھا ہوتا تب میرا یقین ہے کہ میرا پیارا نبی اور میری جان مال سب قربان ہے, میری اولاد قربان ہے میرے نبی پہ. یقین کا عمل یہی کہا نا. اب میں کہیں جاتا ہوں علاج کے لیے, میں کہیں علاج کے لیے جاتا ہوں تو میرا یقین یہ کام ہوتا ہے کہ میں یہاں آیا ہوں, یہاں پر مجھے شفا ملے گی. ٹھیک ہے, اس یقین سے جاتا ہوں مجھے شفا ملتی ہے. میں گھر سے نکلوں ڈگمگاتا جاؤں گا, ہوگا نہیں ہوگا, ٹھیک ہوگا نہیں ہوگا, شفا ملے گی نہیں ملے گی, ایسا کیا ہوگا ویسا کیا ہوگا, وہیں جا کے معاملہ گڑبڑ ہوتا رہتا ہے اور وہ بندہ جو ہے نا اسی کشمکش میں زندگی گزار چکا ہوتا ہے. تو آپ کوئی بھی شخص ہے وہ اپنا ایمان کا عمل, یقین کا عمل رب پہ رکھے اور روحانیت پہ رکھے. دیکھو آسان سی بات ہے کہ یہ ہمارا قرآن کتنا عظیم ہے کہ یہاں بھی کام آتا ہے دنیا کے مسائل حل کرنے کے لیے. مرنے والے کی قرآن خوانی کرتے ہیں, مرنے کے بعد بھی پیچھے کام آتا ہے. عالم برزخ بھی پہنچتے ہیں. جب ہم قبرستان جاتے ہیں تو میرے نبی کا جو حکم ہے اس کو پورا کریں, السلام علیکم یا اہل القبور. وہ کہتے ہیں نا کہ مکمل گائیڈ بک ہے آپ کی, زندگی کا آپ کا راستہ جو ہے پورا قرآن کے اندر. گائیڈ بک نہیں, پورا ساسا ہے. بالکل پورا ساسا ہے مکمل. مسلمان میں کہہ رہا میرا ایمان ہے, میرے اللہ رسول کے بعد قرآن میرا کائنات کا میری سب کچھ وہی چیز ہے. ٹھیک ہے, اب ان کا جواب میں آپ تو نہیں سنتے لیکن جواب تو وہ دیتے ہیں. تو جب ہم کہتے ہیں السلام علیکم یا اہل القبور آپ پہ سلامتی ہو, وہ بھی کہتے ہیں وعلیکم السلام آپ پہ سلامتی ہو, تو ہمارے پاس جواب آتا ہے. تو اس یقین کی بات کر رہا ہوں جو آپ نے مجھ سے سوال کیا, یہ یقین ہے. وہاں جا کے جو ہم دعا مانگتے ہیں, قبر پہ کھڑ کے فاتحہ پڑھتے ہیں, ایک دفعہ الحمد شریف پڑھی, 3 دفعہ سورہ اخلاص پڑھی, ایک قرآن پاک کا ثواب تمام قبرستان والوں کو پہنچا. اگر آپ نے یہ دعا کی, اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ ثواب تمام امت مسلموں کو بچا. جتنے لوگ مر چکے ہیں, جتنے دنیا میں لوگ جا چکے ہیں, ہر فرد کو ایک قرآن پاک کا ثواب پہنچتا ہے, چاہے ان کی تعداد اربوں خربوں میں کیوں نہ. ماشاءاللہ, یہ یقین کی بات, بہت پیاری بات ہے. وہی والی بات ہے نا کہ حاجی صاحب آپ کا یقین ہے تو آپ کے پاس سے مریض صحت مند ہو کے جاتے ہیں نا. الحمدللہ یقین رکھ کر آپ علاج کرتے ہیں تو اسی وجہ سے سارے جو ہے وہ آپ کے وہاں مریض آتے بھی ہیں اور اسی طریقے سے صحت مند ہو کے جاتے بھی ہیں. حاجی صاحب کو میں اپنی ٹیم سے ریکویسٹ کروں گی کہ ایک پیپر بھی دیتے, کیونکہ حاجی صاحب جو ہے وہ دعا ضرور کرواتے ہیں, کارڈ ضرور کرواتے ہیں. اچھا حاجی صاحب, جب تک پیپر آ رہا ہے میں آپ سے ایک اور سوال کروں گی. جیسے کہ مائیگرین کی ہم بات کر رہے تھے, ساتھ ہی ساتھ مائیگرین کے ساتھ ایک سروائیکل پین بھی بڑا ایشو ہے, کیونکہ سروائیکل پین آپ کا شروع ہوتا ہے, ریڑھ کی ہڈی تک آپ کا جاتا ہے, اس پہ بھی جو ہے نا آدمی بڑا جکڑا ہوا ہوتا ہے. تو اس کے لیے کیا کرنا چاہیے؟ اس کے لیے بہترین راستہ آپ اپنا علاج کروائیں, موقع مزے چھوڑیں, زندگی مزے لیں, علاج کریں اور مستقل علاج کریں. اللہ شفا دیتا ہے اور بالکل شفا ملتی ہے الحمدللہ ثم الحمدللہ. دیکھیں جن لوگوں نے, میں چھوٹی سی مثال دوں گا, ایک سروائیکل کا ایک مسئلہ, بلکہ راشی کا مریض ہمارے پاس آیا, اس کو کئی بیماریاں تھیں. تو وہ جب آئے تو وہ مطلب ہے کہ وہ اس کا ہاتھ یوں ملتا رہے, وہ صاحب بالکل ٹھیک ہو گئے. ٹھیک ہے, جتنے بھی درد والے لوگ ہیں یہ اپنے دماغ میں رکھ لیں گے, ٹھنڈی کھٹی بادی چیزیں ان کے لیے بہت بری ہیں. ٹھنڈی کھٹی بادی چیزیں ان کے لیے بری ہیں, گرم چیزیں کھا لیں, نارمل کھا لیں, ان کے لیے فائدے مند ہیں. وہ صاحب ٹھیک ہو گئے فرسٹ کلاس. اس کی بیوی نے کیا کام کیا کہ کھٹے فالسے تھے, اچھا, اس نے 2 گلاس فالسے بنوا کے شوہر کو زبردستی پلا دیے. پلانے کے بعد اس کی حالت بگڑی تو اس نے بولا یار میری بیوی نے مجھے مار دیا. میں نے کہا کیا ہوا؟ بولا 2 گلاس فالسے کے کھٹے اس نے کیا نام بنا کے مجھے کیا نام میں پلا دیا. اس کے بعد میری حالت بگڑ گئی. میں نے پوچھا بیوی ایسا کیوں ہوا؟ تو اس نے کہا جی وہ بس اچھا لگ رہا تھا. میں نے کہا آپ بھی پی لو. تو یہ چیزیں جو بتا رہا ہوں
کہ تمام دردوں والوں کے لیے، چاہے وہ مائیگرین کا درد ہے، وہ ہارٹ پرابلم ہے، گلے کا ہے، آنکھ کا ہے، ناک کا، گھٹنوں کا، پرہیز شرط ہے. یہ سب کے لیے برا ہے. ٹھنڈی کھٹی باتیں ان کے لیے بہت بری ہیں. وہ نارمل چیزیں کھا لیں یا تھوڑی گرم کھا لیں، ان کے لیے بری نہیں ہے. لیکن خاص طور بڑا گوشت، چنے کی دال، لیمبو املی چار، کولڈ ڈرنک گاسرین، یہ زہر قاتل ہے. ٹھیک ہے. تو جیسے کہ حاجی صاحب بتا رہے ہیں کہ پرہیز شرط ہے، اور پرہیز کرنا بہت امپورٹنٹ ہے. جب تک آپ پرہیز نہیں کریں گے تب تک آپ زندگی کی طرف کیسے لوٹیں گے اور آپ کی صحت کیسے جو ہے ٹھیک ہوگی. تو صحت بہت امپورٹنٹ ہے آپ کی، اس کا خیال کریں. حاجی صاحب ہر پروگرام کے اندر دعا کرواتے ہیں، کارڈ کرواتے ہیں، تمام لوگ اس کے منتظر ہوتے ہیں. حاجی صاحب دعا کرواتے ہیں تاکہ بہت سارے لوگ آپ کے منتظر. جتنے لوگ بھی بیمار ہیں صلی اللہ علیہ وسلم، جس کو جہاں بھی تکلیف ہے کائنات پہ، جس مذہب سے بھی ہے، جہاں تکلیف ہے وہ وہاں پر ہاتھ رکھے. جو میں پڑھوں میرے ساتھ پڑھتے رہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم صلی اللہ علیہ وسلم. اللہ سب کی در تکلیف بیماری ہیں جن جادو مشکل پریشانی ختم، شفا ملے، مکمل شفا ملے. پاکستان میں اسلام ساری کائنات پہ غالب جو، ساری کائنات انسان ہر ملک اسلام پاکستان کے تابع ہو. پاکستان کے ظاہری باتیں دشمن ختم ہو جائے، اندرونی بیرونی دشمن ختم ہو جائیں، اور مشرق ختم ہو. آپ کے ہمارے سارے مخالف سارے دشمن ختم ہو. کائنات تمام لوگوں کو شفا مل، ان کی ظاہری باتیں تکلیفیں ختم ہو جائیں، روزی کشاد ہو جائے، زندگی کے سارے معاملات، شادی بیاہ، روزی رزق، سب معاملہ حل ہو جائیں. آمین ثم آمین یا رحمت للعالمین. چھوڑ کے دوبارہ پکڑو، بیماری میں جادو ختم، شفا ملے، مکمل شفا. چھوڑ کے دوبارہ پکڑو، سب کو شفا ملے. کائنات میں انسان ایوان دے اوپر سب کو شفا ملے، مکمل شفا ملے. سب چھوڑ دوبارہ پکڑو. جزاک اللہ. یہ جو بھی ہے تو وہ دیکھنے والے ہیں اپنے یہ پروگرام اپنے موبائل پہ ڈاؤن لوڈ کریں. جس کو جہاں بھی تکلیف ہے دن میں جتنی مرتبہ چاہے کریں ان کو فوراً شفا ملتی رہے گی. ماشاءاللہ. جس طریقے سے حاجی صاحب نے بتایا کہ آپ یہ کارڈ جو ہے اور یہ دعا جو ہے وہ آپ بار بار بھی دیکھ سکتے ہیں، اور پھر جس طریقے سے حاجی صاحب طریقہ کار بتاتے ہیں اس طریقے کو فالو کر کے آپ اپنائیں تو آپ کو جہاں جہاں تکلیف ہے وہاں پر بہتری محسوس ہوگی. اور جیسے کہ حاجی صاحب سے میں بہت ساری چیزوں پہ ڈسکشن کرتی ہوں. آج حاجی صاحب بہت چھوٹے سے ٹائم کے لیے ہمارے ساتھ موجود تھے، لیکن ہم نے بہت سارے جو ہے چیزوں پہ ڈسکشن کیا جتنی ہم سے ہو سکتی تھی. لیکن ناظرین ہم حاجی صاحب سے بات کرتے رہتے ہیں اور بہت ساری بیماریوں کے بارے میں پوچھتے بھی رہتے ہیں. حاجی صاحب سے یہ بھی جاننا چاہوں گی، جیسے کہ ہم ابھی بات کر رہے تھے روحانیت کی طرف جو ہے متوجہ ہونے کی، کہ بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں جو کہ روحانیت کی طرف نہیں آتے اور روحانیت پہ ان کا بلیف نہیں ہوتا. ایسے میں حاجی صاحب کہتے ہیں کہ میرے پاس علاج تو کراؤ، اور علاج کرانے کے بعد جب ان کا علاج ٹھیک ہوتا ہے تو وہ ان کا ایک جو ہے نا فیتھ ہوتا ہے، ایک بلیف ہوتا ہے، وہ دوبارہ بلڈ ہونا شروع ہو جاتا ہے. حاجی صاحب ایسے تو بہت سارے پیشنٹس آپ کے پاس آتے ہوں گے، کیا کہتے ہیں وہ لوگ آ کر؟ دیکھیے اگر میں بولوں تو ہمارے پاس جو غیر مسلم جو نا وہ بھی کامل یقین کے ساتھ آتے ہیں، چاہے اس کا کوئی مذہب کوئی بھی ہے. میں الگ الگ نہیں گننا چاہ رہا. ہمارے ٹی وی میں آ چکے ہیں. اچھا، جیسے کہ آپ نے غیر مسلم کی بات کی تو ان کو آپ جب آیتیں دیتے ہیں تو کیا وہ پڑھتے ہیں؟ نہیں، ان کو پڑھ کے دیتے ہیں. اچھا، پڑھ کے دیتے ہیں. اور ان کے آس پاس جو مسلمان ہوتے ہیں جو لے کے آتے ہیں یا خود آتے ہیں، بولتے ہیں میری سہیلی ہے یا میرا دوست ہے، تو ان کو پابند کر دیتے ہیں کہ وہ قرآن پاک کی آیتیں پڑھ کے ان کی دعا مانگے، پانی پہ دم کر دیتے ہیں. اگر یہ بھی نہیں ہے تو ہم خود پڑھ کے دیتے ہیں. اچھا، تو جو ان کے لیے پانی پڑھ کے دیا ہوتا ہے نا اسے الحمدللہ ثم الحمدللہ اللہ کا کرم و کرم ہے، سیکنڈوں میں شفا آتی ہے، منٹوں میں نہیں، سیکنڈوں میں شفا آتی ہے. تو مطلب وہی بات ہے نا، یقین بہت امپورٹنٹ ہے. کیونکہ اگر غیر مسلم بھی آپ کے پاس آ رہا ہے اور وہ اللہ کی کلام کی چیز جو ہے پی رہا ہے تو اس کا یقین ہے تو وہ پی رہا ہے نا کہ اس سے صحیح ہونا ہے. تو یقین بہت امپورٹنٹ ہے. اچھا حاجی صاحب، جیسے کہ آپ نے بتایا کہ جس طریقے سے بہت سارے لوگ آتے ہیں، الگ الگ فرقے سے بھی لوگ آتے ہیں آپ کے پاس، الگ الگ مذہب سے بھی لوگ آتے ہیں آپ کے پاس، تو روحانیت کی سیڑھی ایک ایسی ہوتی ہے جو کہ آپ کو جو ہے آپ کا بیڑا پار لگاتی ہے بیسیکلی، کیونکہ اس کے اندر قرآن کی آیتیں شامل ہوتی ہیں، قرآن کے جو ہے دیگر جو موضوعات شامل ہوتے ہیں اور قرآن کی تفسیر شامل ہوتی ہے. تو اس کے اوپر کیا کہیں گے؟ پیاری بات کی ہے. یعنی آپ کو یاد ہے کہ ہمارے مزارات دین اسلام کا حصہ ہے. اولیاء کرام کے مزار ہوتے ہیں، کسی غیر مسلم کا کوئی مزار نہیں ہوتا ہے. آپ ہندو سکھ کو لے لو تو مسلمانوں سے زیادہ تعداد ان کی ہوتی ہے جو مزارات میں جا کے دعائیں مانگ رہی ہوتی ہیں. وہ ہمارے لیے نہیں جاتے، وہ اپنے مقصد کے جاتے ہیں، اپنے کام کے لیے جاتے ہیں، اپنے مسائل حل کرنے کے لیے، اپنی مرادیں پوری کرنے کے لیے جاتے ہیں کہ یہاں سے ہماری مرادیں پوری ہوتی ہیں. جیسے خواجہ فرید نواز کو لے لو یا داتا دربار کو لے لو، غازی عبداللہ شاہ کو لے لو، کسی کو بزرگ کو لے لو، ٹھیک ہے، وہاں جاتے ہیں. ان کا ایمان یہ ہوتا ہے کہ یہ مسلمان ہے، اولیاء اللہ، اس سے ہمیں فیض پہنچے گا. ٹھیک ہے. حاجی صاحب نے بہت پیاری بات کی. اور جس طریقے سے حاجی صاحب کے بارے میں ہم بات کرتے ہیں کہ جو لوگ بیماری میں مبتلا ہیں اور جو لوگ حاجی صاحب سے علاج کرانا چاہتے ہیں وہ ان کے کلینک پر بھی جا سکتے ہیں. بھادر آباد پر ان کا کلینک ہے. ان کے نمبرز ہمارے اسکرین پر موجود ہیں. ان کی ٹائمنگ جو ہے وہ منڈے ٹو سیٹرڈے دوپہر 2 بجے سے رات 8 بجے تک ہے، اور اتوار کو صبح 10 بجے سے دوپہر 2 بجے تک حاجی صاحب بیٹھتے ہیں. آپ جائیں، امید کرتی ہوں آپ کبھی مایوس نہیں ہوں گے. ناظرین، بریک کی طرف جاؤں گی. بریک پر جانے سے پہلے میں آپ کو بتا دوں کہ بریک کے بعد جو سیگمنٹ